हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और आपको ये वाला नावल कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और उसके साथ ही आपसे रिक्वेस्ट है कि जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ मेरे जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मारिया की गई इस बार की साजिश को बरहान ने नाकाम बना दिया था। अंजुमन बेगम के सामने वो सर झुकाए मुजरिमों की तरह खड़ी थी। इस बार मारियम ने खुद मुलाजमा का रूप धारते हुए राजपूत मैंशन में घुसकर शाम को पड़ी के कमरे में छोड़ा। वहीं वो पकड़ी गई। खुफिया कमरों में मारिया की एक एक हरकत रिकॉर्ड हुई। जो बरहान ने पहले वाले वाक़े के बाद लगवाए थे और किसी को उसकी खबर ना थी, और इसलिए आज वो रंगे हाथों पकड़ी गई। प्लीज आंटी, मुझे माफ कर दें, मारियम मन मनाई, जबकि परी बस उसकी नफरत और हसद को देखती रह गई। कोई इतना भी गिर सकता है? परी को शिद्दत से इस पर अफसोस हुआ। माफी हमसे नहीं, परी से मांगो जिसको मारने की साजिश की। अंजुमन बेगम तैयार थी। मारिया ने दांत कुचकुचाते उन्हें को देखा जो उसे एक नजर भी नहीं दिख रही थी। आई एम सॉरी परी, मुझे माफ कर दो प्लीज। मारिया मसनूई अंदाज में शर्म से सर झुकाए हुए बोले, अब ये जो माफी माफी का खेल है ना, जेल में जाकर खेलना। अचानक से बढ़ाने अंदर आते हुए कहा तो वह तीनों चौंक गए। अरेस्ट हर इंस्पेक्टर साहब, इसने मेरी बीवी को मारने की कोशिश की है और यह दूसरी बार है। सबूत सारे आपके सामने है। बढ़ा ने इंस्पेक्टर शमशेर को बड़ी स्क्रीन ऑन करते हुए वीडियो दिखाए। इंस्पेक्टर शमशेर ने लेडी कांस्टेबल को मारिया को हिरासत में लेने का इशारा किया। वो बुरी तरह उखलाई। वहीं पर अंशमत बेगम भी अपनी जगह से घबराते हुए उठी थी। बढ़ान आंटी, प्लीज मुझे जेल नहीं जाना, मारिया ऊंची आवाज में चलाई, जबकि आवाज में लड़खड़ाहट और डर वाज़ा था। आंटी रोके उन्हें, मारिया झपटा रही थी, लेकिन लेडी कांस्टेबल ने उसे जोर से जगाया। छोड़ो मुझे, मुझे पकड़ना है तो पहले अपनी माँ को पकड़ो, जो इस सारी साजिश में बराबर की शरीक है। मारिया के अल्फाज पर बढ़ान कंग होते हुए माँ को देखने लगा और परी का भी यही हाल था। बढ़ान को भी इस बात पर यकीन आया। बकवास बंद करो अपनी, ऐसा कुछ नहीं है। बढ़ान ने अपनी माँ की साइड ले, लेकिन उसका लहजा लड़खड़ाया था। ये सच है मिस्टर बढ़ान राजपूत, शुरू दिन से इस सारी साजिश में न सिर्फ में तुम्हारी माँ शामिल है बल्कि तुम्हारी बहन भी शामिल है। मारिया सैरहंद लहजे में बोले। बढ़ान का हाथ उठा था। मेरी माँ पर गंदा इल्जाम मत लगाना वरना तुम्हारी जान ले लूंगा। बढ़ान ने सख्त गुस्से में कहा। बढ़ान प्लीज, परिनस को रोका और मारिया और बढ़ान के बीच जगह खड़े हुए। ले जाए उसे, बढ़ान गुस्से से बोला। तुम अच्छा नहीं काले, तुम पूरी सच्चाई नहीं जानती। मैंने तो सिर्फ परी को मारने की कोशिश की है ना, तुम्हारी माँ और बहन ने तो कत्ल किया है। छोड़ो मुझे। वो बोलते बोलते मुड़ थी और दिखा देते पुलिस जीप में बिठाया, जबकि जाते हुए उसके अल्फाज पर बढ़ान को पूरी कायनात उसे घूमते हुए महसूस हुई। मारिया को पुलिस पकड़ कर ले जा चुकी थी, लेकिन बढ़ान ने माँ को जिन नजरों से देखा वो अपने दिल के धड़कनों को बहुत ही तेज दरकता हुआ पाया। बढ़ान की आंखों में कुछ ऐसा था कि अंशुमन बेगम का सर झुका। अब कैसी है ईरम? मुस्तफ़ा ने डॉक्टर से पूछा। डोंट वरी, अब वो ठीक है, उन्हें किसी बात का टेंशन है, उनका हाथ ख्याल रखे। ये मेडिसिन दे रही हूँ, डॉक्टर रकिया ने फॉर्मल अंदाज में कहते हुए मुस्तफ़ा के जन्म देखा। हमें चलना चाहिए कस्बा, अम्मी जान का फोन आया है। बेला ने फिर से कुछ उल्टा कर दिया, हमें जाना होगा। जहां से बाहर से अंदर आता मोबाइल बंद करता फिक्रमंदी से बोला। वो दोनों इस वक्त हॉस्पिटल में थे और मुस्तफ़ा और ईरम का वेट कर थे। एक बार ईरम को देख लूं फिर, कस्बा ने आंसू पहुंचते हुए कहा। उसका शोहर है उसके पास और उसके होते हुए मेरा यही ख्याल कि उसे किसी और की जरूरत होगी। चलो। जहां ने उसका हाथ हमें बाहर के जानब कदम बढ़ाए। उसका चेहरा इस कदर स्पॉट था कि कस्बा चाह कभी मजीद कुछ ना कह सकी। 2 कदम ही चली थी कि लड़खड़ा गए और जहां ने उसे मजबूती से थामा। तुम ठीक हो? जहां के लहजे में वाजिया परेशानी थी। कस्बा ने इस में सह लाया, लेकिन उससे चला ना गया। जहां जेब उसकी हालत देखता लेडी डॉक्टर के पास लेकर गया। जहां को बाहर निकालते वो कस्बा का चेकअप करने लगे। वो बाहर परेशानी से वेट कर रहा था। इतने में मुस्तफ़ा उसकी जन्म आता हुआ दिखाई दिया। हैरियत भाई, मुस्तफ़ा की परेशानी से पूछने पर अभी वो कुछ बोलता कि डॉक्टर ने उसे अंदर बुलाया। कंग्रेचुलेशन यंग मैन, योर वाइफ इज प्रेग्नेंट। डॉक्टर रहिया ने कुछ मेडिसिन लिखते हुए जहां से कहा। वो तो ठीक है, लेकिन ये बेहोश कैसे हुई? जहां ने डॉक्टर की बात पर तवज्जो दिए बिना ही कस्बा की फिक्र में दरियाफ्त किया। अरे, ऐसी कंडीशन में हो जाता है। आप उन्हें रेगुलर ये मेडिसिन दे और उनकी डाइट का अच्छे से ख्याल रखें ताकि माँ और बच्चा दोनों सेहतमंद रहे। डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए कहा। जहां ने उनसे चिट ली और कस्बा के जन्म देखा, जिसका हिफत और शर्म से चेहरा लाल हो रहा था। उसे हैरत में थी कि डॉक्टर की इतनी बड़ी खुशखबरी सुनाई और जहां ने कुछ भी रिएक्ट क्यों नहीं किया। डॉक्टर एक मरीज को चेक करने के घर से बाहर निकल गई थी और जहां ने कस्बा को सहारा देते हुए खड़ा किया और साथ ही गोद में उठा लिया। मिस्टर जहां, कस्बा घबरा गई थी।
کیا جہاں کی جان، اتنی بڑی گڈ نیوز سنانے کے بعد تمہیں یوں ہی چھوڑ دو؟ اس کا چہرہ اپنے چہرے کے پاس لاتا وہ دھیرے سے اس کے لبوں کو اپنی دسترس میں لیتا، نرمی سے اس پر اپنا نرم گرم لمس چھوڑتا ہوا پیچھے ہوا تھا۔ تھینک یو سو مچ جہاں کی جان۔ اس کی گہری نظروں سے قصوہ نے گھبرا کر اس کے سینے میں منہ چھپایا۔ جہاں کے چہرے پر ایک دل فریب مسکراہٹ تھی۔ مصطفیٰ کو فون پر اپنے جانے کا میسج کرتے وہ گاڑی کو سٹارٹ کر چکا تھا اور قصوہ نے ایک دکھی ہوئی نگاہ سے ہاسپٹل کو دیکھا۔ گاڑی روڈ پر آتے ہی قصوہ نے سیٹ کے ساتھ ٹیک لگائی، آنکھیں مونتے ایک نئے احساس میں خود کو جکڑا پایا۔ جہاں نے ایک ہاتھ سے اسٹیئرنگ کو تھامے، دوسرے سے اس کا ہاتھ تھاما۔ قصوہ نے مسکرا کر جہاں کو دیکھا۔ آپ کو لگتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ یہ رپورٹس چیک کریں، پریگننٹ ہوں میں، اور آپ مجھے اس گھر سے جانے کا بول رہی ہیں جبکہ میں اس حویلی کو وارث دینے والی ہوں۔ آپ کے بیٹے کے نکاح میں ہوں اور آپ کو کوئی حق نہیں بنتا مجھے یہاں سے نکالنے کا۔ سنا سب نے؟ بلا ہذیانی انداز میں چلائی۔ غزالہ بیگم نے مرتسم خان کو دکھ سے دیکھا۔ وہی تو لائے تھے اسے جہاں زیب چودھری کی بیوی بنا کر، بلائیں اپنے بیٹے کو، وہی کرے گا فیصلہ۔ بلا جہاں زیب کی غیر موجودگی کا، غیر حاضری کا پورا فائدہ اٹھا رہے تھے مرتسم چودھری۔ اب اس لڑکی نے ہر ہاتھ پاک کر دیا، بہتر ہوگا چودھری جہاں زیب سے کہہ کر اسے باہر پھینکوائے۔ چودھرین بھی غصے سے پھنکارے۔ بوڑھی گوڑی لال لگام، آؤ آپ کی ہی کسر تھی، اتنے دن سے چپ تھی، آج تو بولنا حق بنتا تھا نا، بولو بولو، لیکن مجھے یہاں سے کوئی نہیں نکال سکتا، سمجھی آپ؟ چٹا۔ غزالہ بیگم کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا تھا۔ ذرا تمیز نہیں ہے تمہیں؟ کوئی چھوٹے بڑے کا لحاظ نہیں؟ خبردار جو اب تمہاری آواز اس حویلی کی دیوار سے ٹکرائی تو۔ آپ نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا؟ بلا گال پر ہاتھ رکھے ہوئے زہر ہنس لہجے میں بولی۔ چھوڑ دو بہو، قصور اس کا نہیں، ماں کی تربیت ایسی ہے۔ چودھری نے اس بار بیلا کے دل پر وار کیا تھا۔ اپنے لفظوں پر غور کریں، یہ مت بھولیں کہ آپ کے خاندان کی بیٹی میرے بھائی کی بیوی ہے۔ جس قدر مجھے یہاں پر تکلیف ہوئی اس قدر وہ وہاں پر سہے گی، سنا آپ نے؟ وہ ہذیانی انداز میں چلا رہے تھے اور مرتسم چودھری جہاں زیب کو دوبارہ کار ملائی جو کاٹ دی گئی۔ اس لمحے جہاں زیب کی گاڑی حویلی کی پارکنگ میں داخل ہوئی، سب کی نظریں اسی پر اٹھی۔ وہ گاڑی کا دروازہ کھولتا ہوا قصوہ کا ہاتھ میں اندر کی جانب بڑھا۔ لو جی آگے آپ کے صاحبزادے، جہاں زیب بتاؤ انہیں کہ یہ بچہ تمہارا ہے، تم باپ ہو اس کے۔ بیلا اس کی طرف دیوانہ وار بھاگتے ہوئے مان سے بولے۔ کون سا بچہ؟ جہاں زیب نے حیرانگی سے پوچھا اور بیلا نے مڑ کر سب کو ایک نظر دیکھا۔ پلیز جہاں زیب بتا دو سب کو، میں تمہارے بچے کی ماں بننے والی ہوں، سب مجھ پر انگلی اٹھا رہے ہیں۔ بیلا نے آنسو بہاتے مظلومیت سے کہا اور رپورٹس جہاں زیب کی جانب بڑھائی۔ جہاں زیب نے رپورٹس کو پڑھا اور بیلا نے پر امید نظر سے جہاں زیب کو دیکھا۔ گہری خاموشی چھائی تھی اس وقت وہاں۔ کتنا عرصہ ہوا ہے ہماری شادی کو؟ جہاں زیب کے سوال پر بیلا نے اسے پتھرائی ہوئی نظر سے دیکھا۔ جہاں زیب میرے سوال کا جواب دو۔ جہاں زیب غصیلے انداز میں گھراتے ہوئے دو قدم اس کی جانب بڑھا کہ وہ ڈر کر پیچھے ہٹی۔ 3 ماہ ہکلاتے ہوئے بولی۔ اور یہ بچہ؟ جہاں زیب نے شرم سے سر جھٹکا۔ 16 ویک کی پریگنینسی ہے تمہاری، 16 ویک کی پریگنینسی ہے تمہاری اور تم کہہ رہی ہو کہ یہ بچہ میرا ہے؟ جہاں زیب نے وہیں اس کا جھوٹ پکڑتے ہوئے اس کے منہ پر مارا تھا اور یہ سب تو بیلا کو سمجھ ہی نہ آیا کہ جلد بازی میں وہ رپورٹس پر دھیان نہ دے پائی۔ جہاں زیب نے رپورٹس اس کے منہ پر ماری تو وہ گھبرا کر پیچھے ہٹی۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ جہاں زیب چودھری اس گاؤں کا سردار اتنا بیوقوف ہے کہ تم جیسی چالوں کو سمجھ نہ سکے؟ غزالہ بیگم اور چودھرین کے چہرے پر مسکراہٹ تھی جبکہ مرتسم چودھری اسلم چودھری کے ساتھ اب پرسکون گھر تھے۔ جہاں زیب سچ کہہ رہی ہوں، یہ بچہ تمہارا۔ بلا اب بھی روتے ہوئے وہی رٹ لگائی ہوئی تھی۔ اسی لمحے فرحان پری اور انجمن بیگم کے ہمراہ حویلی کے اندر دکھائی دیا تھا۔ انہیں جہاں زیب نے ہی فون کر کے بلوایا تھا۔ آج وہ بیلا کی سچائی سب کے سامنے لانے والا تھا۔ ایسے میں اس کے اپنے بھی یہاں پر موجود ہوتے، انہیں بھی بیلا کی سچائی کا پتہ چلتا تو زیادہ مناسب تھا۔ جہاں زیب نہیں چاہتا تھا کہ بیلا کی وجہ سے پری کی لائف متاثر ہو۔ بھائی، پری آتے ہی جہاں زیب کے گلے لگی اور جہاں زیب نے اسے بہت ہی پیار سے سینے سے لگایا۔ پری اپنی والدہ سے گلے لگی تو انہوں نے اس کا ماتھا چوم لیا۔ یہ سب یہاں پر کیوں ہے؟ بیلا نے ماں اور بھائی کو دیکھا تو گھبرا کر بولی۔ برہان ایک نظر جہاں زیب کو دیکھا اور دوسری نظر اپنی بہن کو۔ جہاں زیب نے بیلا کی جانب ایک نظر ڈالتے ہوئے سعدیہ بیگم کی طرف بڑھا۔ آپ کی بیٹی کو آج انصاف ملے گا چچی جان۔ جہاں زیب کی باپا سفین نے خاموش اور حیرت بھری ہوئی نظر سے اس کو دیکھا۔ وہ کیا کہنا چاہ رہا تھا کسی کو سمجھ نہ آئی۔ جہاں زیب نے بیلا کی جانب پیش قدمی کی۔ اپنی زبان سے قبول کرو گی اپنا گناہ یا اپنے طریقے سے قبول کروا؟ کون سا کیسا گناہ؟ کیا بول رہے ہو تم؟ بیلا کا دل دھک سے رہ گیا تھا۔ یہی کہ تم نے جاسمین کو مارا۔ جہاں زیب غصہ ضبط کرتے ہوئے اسے نفرت اور حقارت سے بولا۔ سب کی نظروں میں تحیر تھی، زبانیں کنگ، کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ ایسی کوئی بات جہاں زیب چھیڑے گا۔ انجمن بیگم نے نفی میں سہ ہلاتے ہوئے روح پھیرا۔ آج ان کی بیٹی پھنس گئی تھی، وہ بھی بہت ہی بری طرح۔ کیا
کیا کہہ رہے ہو؟ میں کیوں مارنے لگی بلا جاسمین کو؟ میری کیا دشمنی اسے؟ بلا نے چیپا جھوٹی مسکان سے جاتے ہوئے کہا اور قصبہ کو اس لڑکی سے شدید گن محسوس ہوئی۔ اسے تو تمہاری کوئی دشمنی نہیں تھی، لیکن میری بیوی قصبہ سے تو تھی ماں، اور تم نے قصبہ کو مروانا چاہا، لیکن اس دن قصبہ کی جگہ جاسمین تھی اور جاسمین کو قصبہ سمجھ کر تم نے اپنے شوٹر سے اسے مروا دیا۔ جہازیبی انکشاف پر سبھی کے ذہن ایک بار پھر تازہ ہوئے تھے اور سعدیہ بیگم نے روتے ہوئے نفرت سے بیلا کو دیکھا۔ نہیں، یہ جھوٹ ہے، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ بیلا کے الفاظ اس کا ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ جہازیب چودھری بنا ثبوت کے بات نہیں کرتا، کہتے ساتھ ہی موبائل نکالا اور اس کی ویڈیو اسے دکھائی جس میں وہ ماریا سے فون پر بات کرتی اور اپنے گناہ کا اعتراف کرتی۔ اسی لمحے جہاں سے وہاں سے گزرا تو اس نے بیلا کی وہ فون پر بات کرنے کی ویڈیو بنا لی اور اب بیلا وہ ویڈیو دیکھتی بری طرح سے سٹپٹا گئی۔ حقیقت کھل چکی تھی۔ کیا یہ ثبوت کافی نہیں ہے تمہیں سزا دلوانے کے لیے؟ تم ایک قاتلہ ہو، جہازیب نے اس کی طرف غصے سے دیکھتے ہوئے کہا اور بیلا نے دانت ساتھی سے بیچ لیے۔ تمہارا وہ شوٹر وہ بھی پکڑا جا چکا ہے اور اس نے بھی اپنا منہ کھول دیا ہے۔ جہازیب کی بات پر بیلا زمین کو گھورنے لگے۔ ظالم لڑکی، نیچ، گھٹیا، تم نے میری بیٹی کو مار دیا۔ اچانک سعدیہ بیگم آگے بڑھتی بیلا کو بالوں سے دبوچ لیا۔ چھوڑو مجھے امی، امی۔ بیلا نے خود کو چھڑوانا چاہا لیکن سعدیہ بیگم نے اس پر تھپڑوں کی برسات کر دی۔ تمہیں جینے کا کوئی حق نہیں ہے۔ تو ڈائن سے بھی بدتر نکلی، نیچ لڑکی، ناپاک، گند ہو تم۔ سعدیہ بیگم نے تھپڑوں سے اس کا منہ لال کر دیا۔ غزالہ بیگم نے سعدیہ بیگم کو قابو میں کیا۔ ہاں میں نے مارا ہے جاسمین کو، بیلا چلائے تھے۔ سب اس کی طرف متوجہ ہوئے جو اب پاگلوں کی طرح سب کو دیکھ رہے تھے۔ کیوں آئی وہ بیچ میں؟ کیوں گھونگھٹ اوڑھ کر جہازیب کی دلہن بن کر بیٹھی؟ اس کا اپنا قصور ہے، وہ بے موت ماری گئی، جبکہ مرنا تو اس نے تھا۔ بیلا نے نفرت سے قصبہ کو دیکھتے ہوئے اس کی جانب اشارہ کیا جو چند قدم کے فاصلے پر حیران کھڑی اس کو دیکھ رہے تھے۔ بڑھان کا سارا شرم سے جھک گیا جبکہ انجمن بیگم کو اپنے ارد گرد ہر طرح کی گھنٹیاں بجتی ہوئی سنائی دے۔ لیکن کیا قسمت لے کر آئی تھی یہ لڑکی؟ ہر بار یہ لڑکی میرے وار سے بچ گئی اور میرا جہازیب چھین لیا مجھ سے جو صرف میرا تھا۔ اس کو مارنے کی حد تک میں نے اپنی نفسانیت داؤ پر لگا دی، لیکن یہ آج بھی زندہ ہے۔ بیلا روتے ہوئے چلا رہی تھی، اس کی وجہ سے میں نے کیا نہیں کیا۔ اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھی وہ تڑپ کر بولے، تم اپنے نصیب سے لڑی ہو اور وہ جو نصیب میں ہوتا ہے نا وہ مل کر رہتا ہے، اس بات کو تم سمجھی ہی نہیں۔ قصبہ نے دکھ سے کہا۔ بیلا نے سر اٹھا کر اس کو دیکھا، اس کے اندر نفرت کی لہر دوڑی اور وہ بے اختیار اس کی جانب بڑھتی اس کا گلا دبانے لگی کہ بیچ راہ میں جہازیب حائل ہوا اور بیلا کے قدم وہیں پر تھام گئے۔ دکھ پر بھی نظر جہازیب پر ڈالی، حسرت سے بات اس کو دیکھے گئی۔ کاش تم مجھ سے بھی اتنا پیار کرتے، کاش تم مجھے اپناتے تو بیلا اتنی بری کبھی نہ بنتی۔ جہازیب کاش تم میری ملکیت ہوتے، اس لڑکی کی نہیں۔ بیلا روتے ہوئے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولے، تم پہلے دن سے ہی بدنیتی ہر رشتے میں گھسی ہو تو تمہارے ساتھ اچھا کیسے ہوتا؟ افسوس تم نے ایک شراب کے پیچھے ساری زندگی خراب کر دی، اب جیل کی سلاحوں کے پیچھے بیٹھ کر سڑو تم۔ جہازیب سیڈ ہند لہجے میں بولا اور بیلا نے گھبراتے ہوئے سر نفی میں ہلایا اور بے چین نظر سے ماں کو ڈھونڈا۔ جنہوں نے اسے دیکھتے ہوئے نفی میں سر ہلایا تو وہ تڑپ گئے۔ آج ماں نے بھی اس کا ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ وہ چاہ کبھی وہاں پر موجود سب لوگوں کو نہ بتا سکی، اس کی ہر سازش میں اس کی ماں بھی اس کے ساتھ شامل تھی۔ تبھی اچانک سے انسپیکٹر وہاں پر آج موجود ہوا، اس کے ساتھ ڈی ایس پی شاہزل خان بھی تھے۔ انہوں نے جہازیب کی جانب دیکھا۔ ڈی ایس پی شاہزل خان چودھری جہازیب کا دوست بھی تھا اور انہوں نے چھپ کر وہاں پر موجود بیلا کا تمام بیان جس میں وہ قبول کرتی کہ اس نے جاسمین کو مارا ہے اس کی ریکارڈنگ کر لی اور اب بیلا کو ایک لیڈی کانسٹیبل اریسٹ کر رہے تھے۔ چھوڑو مجھے، بیلا چلائی، تم صحیح نہیں کر رہے جہازیب، بیوی ہوں میں تمہاری، تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ وہ چلاتے ہوئے اس کے جہازیب کے بازو کو پکڑ کر رک کر بولے جا رہے تھے، بیوی نہیں ہو بیوی تم میری، اچھے سے جانتی ہو یہ بات، اب دفعہ ہو جو یہاں سے۔ جہازیب نے اس کے ہاتھ اپنے بازو سے ہٹاتے ہوئے غصے سے بولا تو سب نے ترہم پڑی ہوئی نظر سے بیلا کو دیکھا۔ آج ایک بار پھر سے ان کا مان ٹوٹا تھا۔ سب کی نظروں میں آج وہ ایک بہت ہی بری لڑکی ثابت ہو رہی تھی۔ وہ غلط تھی، آج اس نے خود ثابت کر دیا کہ وہ غلط ہی تھی۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ بیلا سے تم نے شادی نہیں کی؟ غزالہ بیگم حیرانی اور خوشی سے بولی اور جہازیب نے ایک نظر اپنے باپ کو دیکھا تو وہ آگے بڑھے۔ جہازیب صحیح کہہ رہا ہے، وہ شادی جھوٹ تھی۔ وہیں پر بیلا کو گھسیٹ کر وہاں سے لے کر جایا گیا۔ مرتسم چودھری نے مختصر سب کو بتا دیا کہ کس طرح اور کیوں وہ شادی کی گئی۔ جاسمین کے قاتل کو سامنے لانے کے لیے انہوں نے بیلا کو اس حویلی میں جہازیب کی بیوی بنا کر لائے تاکہ اس راز سے پردہ اٹھایا جا سکے، اور ان کا یہ پلان کامیاب ہو ہی گیا۔ انجمن بیگم سب کو ایک نظر دیکھتی وہاں سے خاموشی سے باہر نکل گئی۔ ان نے اپنی بیٹی کو بھی بچانا تھا۔ بڑھان سے انہیں کسی قسم کی توقع نہ تھی کہ وہ ان کی کوئی مدد کرے گا، اس لیے بنا کسی سے کچھ بھی کہے وہاں سے باہر چلی گئے۔
बढ़ान जहांजेब के सामने जाकर खड़ा हुआ। मुझे नहीं पता था आप ही इस हद तक गिर जाएंगी। मैं तो समझा था वो तुमसे सच्ची मोहब्बत करती हैं, लेकिन वो एक कत्ल करवाएंगी ये ना सोचा था। बढ़ान के लहजे में शर्मिंदगी थी। चलो शुक्र है तुम्हारी आंखों से अपनी बहन की खोखली मोहब्बत की पट्टी तो उतरी, वरना उस दिन तुम्हारी और परी की जिंदगी में भी जहर घोलने में कोई कसर न छोड़े। जहांजेब ने उसके कंधे पर हाथ रख के उसको कहा। अब वो क्या बताता कि ये सब को वो भी जान गया था, लेकिन माँ और बहन के रिश्ते की लाज की वजह से चुप गया। एक गहरा सांस खारिज करते हुए रूह फेरते हुए परी को देखा, जो अपनों को देखकर खिल उठी थी, और बढ़ान को अपनी जाति का एहसास जागा जो उसने परी को उसके घर वालों से दूर करके किया। और यही मौका था कि वो चौधराइन के सामने जाकर अपना गुनाह कबूल कर लेता, और उसने ऐसा ही किया। किस तरह से उसने झूठ बोलकर परी से शादी की थी। कुछ पल को तो सभी को सख्त गुस्सा आया, लेकिन जहांजेब ने सबको कंट्रोल कर लिया। मैं सब जानता हूँ, उसके बावजूद अपनी बहन तुम्हें सौंपी क्योंकि तुम्हारी आंखों में मैंने उसके लिए मोहब्बत देखी थी, जुनून देखा था, इसलिए अपनी बहन को तुम्हारी मलकियत में दिया। जहांजेब ने मुस्कुराकर कहा तो सबने बढ़ान को दिल से माफ कर दिया। उसकी गलती माफी के लायक थी, लेकिन जो गुनाह बेला ने किया उसकी कोई माफी नहीं थी। उसने अपने मकसद को पाने के लिए गुनाह पे गुनाह किया और एक कातला बन गई। काश ये सब ऐसा ना हुआ होता। गजाला ने सादिया का हाथ थामा। वो आंसू पहुंचती उनके गले से लगी। आज बेटी का गम फिर से ताजा हो गया था। मैं सबके लिए खाने का बंदोबस्त। कस्बा कहते हुए उठी कि यकदम चकराए। जहांजेब जो कि बाहर डीएसपी शाजिल खान से सारी बात क्लियर करके अंदर आ रहा था, कस्बा को चकराते हुए देखा तो फौरन उनकी जान बढ़ा। तुम ठीक हो? जहांजेब फिक्रमंदी से कहते हुए कस्बा को मुस्कुराने पर मजबूर कर गया। जी ठीक हूँ। इतना पैम्पर ना करें मुझे, वरना बाद में आप खुद ही पछताएंगे। कस्बा ने धीरे से उसके कान में कहा तो वो दिल से मुस्कुराया। क्या बातें हो रही हैं चुपके चुपके? परी ने उन्हें प्यार से बोला तो वो उसकी जाना मुतवज्जो हुए, जबकि बाकी अपनी बातों में लगे हुए थे। बढ़ान से बातें करते वो उसकी बहन और माँ का दुख कर रहे थे। चौधराइन ने उसे अपने पास बिठाते खुद से लगाया। बेटा, इन्हीं साधु की वजह से तुम्हारी माँ को हमने इस खानदान से बेदखल कर दिया। जैसी माँ वैसी बेटी निकली। चौधराइन की बाबा बढ़ान ने साथी से आंखें मीच कर खोली। जहांजेब ने बढ़ान के हाल के पेश नजर से उसे वहां से बाहर लेकर गया। सब कुछ वक्त के साथ ही ठीक होना था, सबको संभलने में वक्त लगना था, और वक्त तो बहुत ही बड़ा मरहम था। मुस्तफ़ा की केयर और मोहब्बत से इरम वापस अपनी जिंदगी की तरफ लौट आई थी। वो मुस्तफ़ा को पाकर खुश थी तो मुस्तफ़ा ने भी तस्लीम बेगम से किया हुआ अहद निभाया। शेख गुलफराज को भले वो माफ ना कर चुका था, लेकिन उन्हें बाप नहीं तस्लीम कर सका था, उनसे कोई नाता नहीं जोड़ सका था। शेख गुलफराज तब ज्यादा टूटे जब बीना को रोड एक्सीडेंट हुआ और उस एक्सीडेंट पे उसने अपनी टांगे गिनवा दी। अब वो रोती थी, चिल्लाती थी। दिमागी तौर पर वो अब ठीक नहीं थी। बार बार माँ माँ पुकारती, माफिया मांगती, लेकिन कोई भी उससे नहीं सुन रहा था। ईशा अपनी बहन के इस दुख में बहुत ही दुखी थी। वो उसको संभाल भी रही थी, लेकिन दिन ब दिन उसकी हालत बिगड़ती जा रही थी। सब अल्लाह की तरफ से। कुछ लोगों को उस दुनिया में क्या इस दुनिया में कुछ लोगों का किया इस दुनिया में भुगतना बनाना पड़ता है। उनमें से एक बीना थी। वहीं पर दूसरी तरफ अंशुमन बेगम ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, लेकिन वो बेला को जेल से निकलवा ना पाई। केस चला, अदालत तक पहुंचा और बेला को उम्र कैद हो गई। बढ़ान ने भी सिलसिले में चुप साध ली थी और सादे बेगम को सुकून आ गया था। उनकी बेटी के कातिल को सजा मिल गई। तकरीबन 2 साल बाद मुस्तफ़ा, आपकी बेटी आ पड़ गई है, मजाल है जो चुप कर जाए। एक कस्बा आपी का बेटा है, कितना शांत सा। ईरम 4 माह की जानिया को ड्रेसअप करते साथ साथ अपना तजिया भी बयान करती। आज वो इन्वाइटेड थे जहाँ की लाल हवेली में, जहाँ पर जहांजेब चौधरी की बेटी अजान चौधरी का बर्थडे सेलिब्रेट किया जाना था, लेकिन वो वक्त से काफी पहले तैयार हो गए थे। तुम पास नहीं आओगी ना? मुस्तफ़ा ने उसे गुस्से से नवाजा। क्यों, मैंने क्या किया? वो मुंह बिगाड़ कर बोले। इधर आओ। मेरी जान को हर वक्त औरों के बच्चों की तारीफ, मेरी बच्ची को तो तुम इस तरह डिग्रेड करती हो। नहीं संभाल सकती तो बता दो, उसके लिए एक और माँ लेकर आऊंगा। मुस्तफ़ा ने बज़ाहिर संजीदगी से कहा था, लेकिन उसकी आंखों में शरारत छुपी हुई थी जो कि इरम ना देख पाई। आप दूसरी शादी करेंगे? इरम रुहान से होते हुए बोली। अब तुम इस तरह करोगे तो सोचना पड़ेगा ना। क्यों जानिया? साथ ही बेटी से मशवरा लिया और मिस्टर एम के दूसरी शादी का सोचा भी तो जान ले लूंगी आपकी। इरम उसकी शरारत समझती उसकी जान बढ़, तो एम के ने उसे अपने हिसाब में लिया। कैसी लग रही हूँ मैं? परी ने बढ़ान के सामने तैयार होकर खड़े होते हुए एक अदा से पूछा। मेरी परी। बढ़ान ने करीब आते उसके लबू पर लब रखे। उसका बड़ा बड़ा सरापा बढ़ान को मजीद उसके करीब खींचा था। उसका लास्ट मन था और दिलकशी इतनी थी कि उसका चेहरा हर वक्त दमकता रहता। चलें, देर हो रही है। परी ने उसका हाथ थामा जबकि बढ़ान ने उसे गोद में उठा लिया। अरे ये क्या, नीचे उतारे। वो घबराई और बढ़ान की शर्ट को कस कर पकड़ा। भरोसा रखो, गिरने नहीं दूंगा। बढ़ान ने बहुत ही मोहब्बत से कहा तो परी ने मुस्कुराकर उसके जन्म देखा।
مسٹر جہاں اب آ بھی جائیں۔ جہاں کب سے باتھ روم میں شاور لے رہا تھا، آج اذان کی برتھ ڈے تھی اور قسمہ نے اذان کو تیار کر دیا، لیکن مسٹر جہاں کے لیے وہ روئی جا رہا تھا۔ وہ باپ کا دیوانہ تھا اور کسی نے نہیں سنبھلتا تھا۔ آ گیا ہوں یار، جلدی جلدی بالوں کو ٹاول سے خشک کرتا وہ باہر نکلا اور ڈریسنگ روم کے جانب بڑھ گیا۔ قسمہ نے اپنی ساڑی سنبھالتے ہوئے غصے سے ڈریسنگ روم کے دروازے کو گورا۔ اذان نے زور و شور سے رونا شروع کر دیا تھا۔ وہ بھی باپ کو دیکھ چکا تھا۔ تیار ہوتا ہوا جہاں سے باہر نکلا تو فوراً آگے بڑھ کر اپنے بیٹے کو گود میں لیا۔ او بابا کی جان، رونا نہیں میرے بیٹے نے۔ جہاں نے جیسے ہی گود لیا وہ چپ ہو گیا اور باپ کا چہرہ دیکھتے اس کے گلے لگ گیا۔ بابا، ابا۔ وہ اپنی توتلی زبان میں اب باپ کو پکارا تھا جیسے بہت ہی سارے گلے شکوے سنا رہا ہو۔ عجیب اولاد ہے آپ کی، لوگوں کے بچے 2 سال میں جا کر بولتے ہیں، اس کی سال میں ہی زبان لگ گئی ہے۔ پہلا لفظ ماں بولتے ہیں، یہ بابا بول رہا ہے۔ قسمہ نے سارے درست کرتے ہوئے بڑبڑایا۔ وہ کتنی دفعہ اسے ماں کہنا سکھا چکے تھی، لیکن وہ بس ابا بابا توڑ توڑ کر بولتا۔ کچھ بھی ہو، میری اولاد گئی تم پر ہی ہے ویسے۔ جہاں نے اذان کے گالوں پر پیار کرتے سینے سے لگاتے ہوئے بھرپور نظروں سے قصوہ کا جائزہ لیا۔ وہ کیسے؟ قصوہ تجسس سے مڑی۔ جیسے تم میرے پاس آ کر چپ ہو جاتی ہو نا، ویسے ہی میرا بچہ بھی میرے پاس آتے ہی پرسکون ہو جاتا ہے۔ جہاں نے اسے دوسری طرف سے اپنی باہوں کے حصہ میں لیا۔ بس رہنے دے، میں سمجھے پتہ نہیں کیا کہنے والے ہیں۔ قصوہ نے ہبکی سے جہاں زیب کو دیکھا۔ اس نے ہمار آلود نگاہوں سے قصوہ کو نہارتے ہوئے اس کے ماتھے پر لب رکھے۔ قصوہ کے اندر ہمیشہ کی طرح سکون اترا۔ چلیں، دیر ہو گئی ہے، سب مہمان آگے ہوں گے، قصوہ نے مسکراتے ہوئے کہا تو جہاں ان دونوں کو اپنے حصہ میں لیے باہر آیا، جہاں پر رنگ و بو کا سیلاب امڑ آیا تھا۔ آہر سردار جوڑ دی جہاں زیب کے بیٹے کی سالگرہ تھی۔ سب کی بھرپور تالیوں کی گونج میں جہاں اور قصوہ نے اذان کے ساتھ کیک کٹ کیا۔ جہاں نے محبت پائی نظر سے ان دونوں اپنی جانوں کو دیکھا۔ اذان اب اپنے دادا کی گود میں جا چکا تھا۔ باپ کے بعد وہی ہنسی تھی جس کے ساتھ وہ خاموشی سے چلا جاتا، ورنہ اور کسی بات تو اسے اعتبار ہی نہ تھا۔ تھینک یو جہاں کی جان۔ جہاں نے قصوہ کے گرد بازو حل کیے تو وہ مسکرائی۔ یہ روم نہیں ہے مسٹر جہاں، مسکرا کے کہتے وہ ساتھ ہی دانت پہ کچھ کچکانے لگے۔ اچھا میری جان، چلو پھر روم میں چلتے ہیں۔ جہاں کے کہنے پر قصوہ نے اسے آنکھیں دکھائی تو جہاں کا زندگی سے بھرپور قہقہ لال حویلی میں گونج اٹھا۔